प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, आज का हमारा मौजू है नज़म बर्फबारी का तीसरा बंद, सफ़र नंबर 80। प्यारे बच्चों, मैंने आपको हर वक्त ये बता दिया कि नज़म जब भी पढ़नी हो नज़म लाइन में पढ़नी चाहिए। यानी जिस तरह हम नसर पढ़ते हैं इस तरह नज़म को नहीं पढ़ना चाहिए, बल्कि इसको लाइन में, सुरूर में, अच्छी आवाज में पढ़नी चाहिए। चलिए शुरू करते हैं। सफ़र नंबर 80 और तीसरा बंद। शामो सहर गुम, शम्सो कमर गुम, सब खुशवतर गुम, देवारो दर गुम, हर एक बशर गुम, सर्दी के डर से निकले ना घर से, दिन रात बर से, शामो सहर गुम, शम्सो कमर गुम। इस तरह पढ़ना है, यानी इसको यानी लाइन में पढ़ना है, अच्छी सुरीली आवाज में पढ़नी है। प्यारे बच्चों, मैंने पहले और दूसरे बंद में आपको बताया कि ये जो बर्फबारी है यह भी एक मौसम है, और ये भी बता दिया कि हमारी इस वादी में, कश्मीर में कितने मौसम हैं। 4 मौसम है: मौसम बहार, मौसम गर्मा, मौसम खज़ां, मौसम सरमा। और हमेशा तरतीब से बता देना चाहिए, यानी हम ये नहीं कह सकते हैं मौसम बहार, मौसम खज़ां, मौसम खज़ां, मौसम बहार, नहीं। पहले मौसम बहार, उसके बाद मौसम गर्मा, उसके बाद मौसम खज़ां, उसके बाद मौसम सरमा। यानी मौसम सरमा भी एक खासा मौसम है कश्मीर का, जिसमें बर्फबारी होती है। तो इसमें कुछ अल्फाज यहाँ पर, यानी हमने ये नज़म इसका बंद इस तरह पढ़ा है: शामो सहर गुम, शम्सो कमर गुम। इसमें कुछ अल्फाज हैं, यानी शम्स, शम्सो यानी शामो सहर गुम, शम्सो कमर गुम। शम्स का माना है सूरज, शम्स से मुराद सूरज, कमर चांद, सहर सुबह, तर गीला भीगा हुआ, उधर उधर, बशर आदमी, इंसान। तो इस बंद में यानी ये नज़म जो है किसने लिखी है? ये नज़म रसा जावेदानी ने लिखी है। रसा जावेदानी साहब कहाँ के रहने वाले हैं? रसा जावेदानी बुधरवा। शाबाश। प्यारे बच्चों, इस बंद में शायर यानी रसा जावेदानी साहब वादी के इस पुरनूर मंजर की मंजर कशी करते हुए, यानी जो बर्फबारी होते हैं इस मंजर की मंजर कशी करते हुए कहता है कि इस वादी, किस वादी यानी इस कश्मीर की वादी में सूरज चांद, यानी शम्स सूरज, कमर चांद, सूरज चांद, तारे और सुबह व शाम सब इसमें गुम है। किसमें गुम है? इस बर्फबारी में सब गुम होते हैं। खुशक व कितार हो, दीवार हो कि दरिया हो, कोई इंसान सब के सब गुम है। यानी सब खुशक तर गुम, दीवार व दर गुम, हर एक इंसान, हर एक बशर गुम, सारे यानी सारे की सारे, चाहे कोई इंसान, चाहे खुशक हो, तर हो, दीवार हो, दरिया हो, गर्ज, सारे के सारे, सब के सब गुम होते हैं। और सारे लोग फिर क्या कहते हैं? सर्दी के डर से निकले न घर से, दिन रात बर से। यानी फिर क्या कहते हैं? यानी शायर फिर कहते हैं कि इस यानी सारे लोग इस सर्दी के डर से, यानी इस बर्फबारी में जो
کافی سردی ہوتی ہے، شدید سردی ہوتی ہے، زبردست سردی ہوتی ہے، اور سردی کے ڈر سے کوئی بھی شخص، کوئی بھی انسان، کوئی بھی بشر گھر سے نکلنے کی جرت نہیں کرتا ہے، گھر سے نہیں نکلتے ہیں، کیونکہ برف باری جب دن رات ہو رہی ہے، یعنی اس وقت، اس موسم میں جب برف باری ہوتی ہے، دن رات ہوتی ہے، لگاتار ہوتی ہے، مسلسل ہوتی ہے، جس کی وجہ سے لوگوں کا گھر سے نکلنا محال ہوتا ہے۔ اس لیے سارے کے سارے لوگ اس برف باری میں اندر ہی رہتے ہیں، یعنی گھر سے نکلنے سے پرہیز کرتے ہیں، زیادہ ترجیح کس چیز کو دیتے ہیں؟ یعنی گھر میں رہنے کو زیادہ ترجیح دیتے ہیں، یعنی لوگ سے زیادہ، انسان سے زیادہ گھرے روزن پسند کران ات سردی مز ٹاٹو جگرو پتہ کیا ونان شامو سحر گم شمسو کمر گم، شاموں سے ایسے میں شام اور صبح چاند اور تارے سب کے سب اس کی خوش منظری میں گم ہے، یعنی چاہے چاند ہو، چاہے دن کو سورج ہوتا ہے، رات کو چاند ہوتی ہے، چاہے چاند ہو، چاہے صبح کا وقت ہو، چاہے شام کا وقت ہو، چاہے تارے ہوتے ہیں، چاہے چاند ہو، یعنی ہر ایک چیز، غرض ہر ایک چیز گم ہوتا ہے، کس میں؟ اس برف باری میں۔ ٹاٹو جگرو یعنی کانٛہہ تہِ چیز ٲسِن، دیوار ٲسِن، خۄشک ٲسِن، اوٚدُر ٲسِن، پہاڑ ٲسِن، جنگل ٲسِن، مٲدان ٲسِن، مکان ٲسِن، تارک ٲسِن، زوٗن ٲسِن، کانٛہہ تہِ چیز چھُ اتھ منٛز گوٚم آسان، یعنی یُس تہِ یہِ موسم چھُ اتھ موسمس منٛز چھُ کیٛاہ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ چیز گوٚم آسان، پرٛٮ۪تھ کانٛہہ چیز گوٚم آسان، تہٕ یعنی یُس یہِ موسم مگر گوٚم اگر آسان چھِ، مگر اتھ تہِ چھِ اللہ تعالیٰ ہن پنٕنۍ اکھ خوٗبصوٗرتی بخشمٕژ، توے چھِ یعنی اتھ ونٛدس منٛز ہسا چھِ یعنی پوٗرٕ نوٗر، پوٗرٕ منظرٕچ یعنی منظر کشی کران یہ شٲعر ونان زِ یُس یہِ سٲنۍ وادی چھِ، چاہے آفتاب ٲسِن، زوٗن ٲسِن، تارک ٲسِن، صبح ٲسِن، شام ٲسِن، سورُے چھُ گوٚم آسان، یا خۄشک ٲسِن یا تر ٲسِن، تر گوٚو نا کیٛاہ؟ تر گوٚو گیٖلا، اوٚدُر ٲسِن یا خۄشک ٲسِن، دیوار ٲسِن، دٔریاو ٲسِن، چاہے کانٛہہ اِنسان ٲسِن، ہر کانٛہہ چیز ہسا چھُ آسان کیٛاہ؟ بیٚیہِ کیٛاہ چھُ آسان؟ بیٚیہِ چھُ سردی ہٕنٛدِ وجہ، سردی کے ڈر سے نکلے نہ گھر سے، یعنی سردی ہٕنٛدِ وجہ چھُنہٕ اکھ انسان بشر کو انسان، یہ انسان چھُنہٕ ہٮ۪کان گرِ نیٖرِتھ، یہِ چھُ زیادٕ ترجیح دِوان گرسٕے منٛز روزنس، یعنی یہِ چھُ زیادٕ پہنس پسنٛد کران أسۍ گژھِ گرسٕے منٛز، تِکیٛازِ سردی چھِ آسان، تہٕ بیٚیہِ ہسا چھُ کیٛاہ؟ چاہے صبح ٲسِن، شام ٲسِن، سۭتۍ تارک ٲسِن، سورُے چھُ اتھ خۄش منظری منٛز آسان گم۔ پیارے بچوں، اس کے علاوہ اس میں کچھ الفاظ ہیں یعنی جن کا میں یہاں لفظ ضد لکھوانا چاہتا ہوں۔ صبح شام یعنی ضد ہے، ضد اکھ أکِس مختلف، صبح اکھ ضد، شام شمس قمر، خۄشک کیا گو؟ خۄشک اکھ تیٚلہِ تر اوٚدُر، خۄشک تر گو گیلا اوٚدُر، دن رات سردی گرمی۔ پیارے بچوں، امید ہے آپ نے اس بند کو اچھی طرح یعنی غور سے سمجھا ہوگا، اور انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ آپ نے اس سے یعنی بہت اچھی طرح سے سمجھ لیا ہوگا، اور ان الفاظ کو یعنی جو یہاں مشکل الفاظ ہیں ان کا معنی یاد کرنا، اور یہ جو الفاظ اجداد ہیں ان کو بھی ساتھ ساتھ میں یاد کرنا، اپنی نوٹ بک پر رکھنا اور یاد کرنے کی کوشش کرنا۔ باقی اس کا جو چوتھا بند ہے انشاءاللہ دوسرے کلاس میں پڑھنے کی کوشش کریں گے۔